پاپ رد نہ کرے چجائے کہ بیٹا پانی کا سوال کرے بے اختیار ہو کے کہنے لگے علی اکبر علی اکبر جاؤ جاؤ ساقی کوثر تم کو سیراب کریں گے اور علی اکبر پانی چاہتے ہو پانی چاہتے ہو تو ادھر آؤ علی اکبر ادھر آؤ ذرا بابا کی زبان تو دیکھو ذرا بابا کی زبان تو دیکھو علی اکبر کو عادت تھی بچپن سے بابا کی زبان چوسنے کی جیسا کہ حسین کو عادت تھی اپنے نانا کی زبان چوسنے کی ایک مرتبہ ہٹ گئے یہ کہہ کے کہ بابا آپ کی زبان پر تو کانٹے پڑ رہے ہیں آپ کی زبان تو خشک لکڑی کی طرح سے ہے اچھا بابا میں جاتا ہوں ساقی یہ کوثر ہی سیراب کریں گے جیسے جیسے گھوڑا بڑھتا چلا علی اکبر کو خیال آیا میں نے ناحق بابا سے کہا میں نے ناحق کہا بابا سے کہ پانی مل جاتا تو آج جنگ کا نقشہ بدل جاتا یقیناً بابا کو تکلیف ہوئی ہوگی اتنا چاہنے والا بیٹا اور پانی مانگے اور پانی نہ مل سکے سواری چلی تاریخ بیان کرتی ہے کہ بے اختیار غصے کے عالم میں قلب لشکر میں گھس گئے عمر سعد نے حکم دیا کہ لشکر پھٹ جائے لشکر پھٹا شہزادہ تلوار چلاتا ہوا اندر در آیا درید علم بردار کے قریب پہنچا وہ بھاگا اور یہاں ادھر فوج کے پرے مل گئے مل گئے جب شہزادہ جب واپس ہونا چاہتا تھا تو فوجوں نے شہزادے کو گھیر لیا ایک بات یاد رکھیے کربلا میں 72 شہید ہیں 72 شہیدوں میں سے کسی شہید کو بھی اکیلے کسی آدمی نے نہیں مارا ہے ایک ایک شہید کو ہزاروں نے مل کے مارا ہے ایک ایک شہید کو ہزاروں نے مل کے زخمی کیا ہے شہزادہ 18 برس کا لال ادھر سے پتھر گر رہے ہیں ادھر سے لکڑیاں چل رہی ہیں ادھر سے تلواریں آ رہی ہیں یہ صاحبزادہ زخمی ہو کے جھکا اور عقاب کے گلے میں اس نے ہاتھ ڈال دیے اور کہا بچپن کے ساتھی جلدی جلدی فوجوں میں سے لیٹل باپ کے قریب لے جا کے ڈال دے تاکہ کہیں باپ سے دوری نہ رہے عقاب چلا لشکر تلواریں لگاتا چلا ہر تلوار پر علی اکبر پکارتے تھے بابا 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 مورخین نے لکھا علماء مقاتل نے لکھا اتنی مرتبہ علی اکبر نے اپنے باپ کو میدان جنگ میں آواز دی ہے کہ کسی شہید نے اتنی مرتبہ نہیں پکارا عباس نے کل 3 مرتبہ پکارا ہے حاصل نے کل 2 مرتبہ آواز دی ہے مگر علی اکبر نے 17 مرتبہ آواز دی بابا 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 امام زین العابدین سے کسی نے پوچھا یا اپنے رسول اللہ علی اکبر نے اتنی مرتبہ کیوں پکارا کہ علی اکبر زخمی تھے جب تلوار گرتی تھی پکارتے تھے بابا جب تلوار چلتی تھی پکارتے تھے بابا اور ادھر ایک مرتبہ تناب خیمہ کو چھوڑ کے حسین چلے اور یہ کہہ کے چلے عباس نانا آنا محمد نانا عقیل کی اولاد نانا 57 برس کا بوڑھا آج 18 برس کے لال کی میت اٹھائے گا آج حسین امتحان دے رہا بھائی مجلس کو میں نے یہاں تک پہنچا دیا ایک جملہ محترم آپ کروں بڑی دور دور تک مجھے لوگ سن رہے ہیں آج یا آج سے مجھ پر یہ الزام نہ دیا جائے کہ بین میں اضافہ ہو رہا ہے یا مساجد میں طوالت ہے خدا گواہ ہے اب دن کم باقی رہ گئے ہیں مہمان کے لیے اب ہم کو رو لینے دو اب ہم صرف اتنا ہی تو چاہتے ہیں اب ہم کو رو لینے دو یہ دن بار بار نہیں آئیں گے اور یہ زندگی ساتھ نہیں دے گی حسین اکیلے چلے اور ادھر فضا نے زینب سے کہا بیوی معلوم ہوا آپ کو بیٹا گھوڑے سے گرا اور باپ اکیلا چلا اتنا سننا تھا کہ چادر کو سر پر سے ڈال کے خیمے کا پردہ الٹ کے علی کی بیٹی بھی آگے بڑھ گئی بس یہ منزل حسین ابن علی مقتل میں آئے نہ روئے نہ فریاد کی نہ اضطراب کو ظاہر کیا
نہ راستہ بھولے نہ بھٹکے نہ لشکر والوں سے پوچھا کچھ نہیں ہر چیز خلاف ادب شان امامت سے متصادم سیدھے چل سیدھے چل اور ایک مرتبہ دور سے بیٹے کی لاش نظر آئے نوجوان تاریخ آدم و عالم میں ایک واقعہ اس سے پہلے گزرا یعقوب نے مدتوں کے بعد یوسف کو دیکھا تھا جب یعقوب کے تخت کو جب یوسف کے تخت کو اٹھا دیا بلند کر دیا تو نظر یعقوب کی یوسف پر پڑی بچپن میں جدائی ہوئی تھی دنوں فراق یوسف میں روئے تھے آنکھوں کی ان کا نور جاتا رہا بے اختیار جب بیٹے پر نظر پڑی تو ایک مرتبہ کہا مجھے بچھا دو زمین پر بیٹھ گئے اور اس کے بعد گھٹنوں کے بل چلتے ہوئے زمین پر ہاتھ رکھتے آہستہ آہستہ یوسف کی طرف آگے بڑھے یوسف کو اطلاع ملی کہ نبی باپ یعقوب سواری سے اتر کے زمین پر گھٹنوں کے بل آ رہا ہے یوسف اپنی سواری سے کود پڑے اور گھٹنوں کے بل آگے بڑھے حسین کی نظر علی اندر پر پڑی ایک پتھر گر پڑے گھٹنوں کے بل آہستہ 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 بیٹے کے قریب آئے اور پکار کے کہ علی اندر باپ آ گیا جانتا ہوں میں آپ حضرات کو پریشان نہیں کروں گا میرے بھائی رونا بدعت نہیں ہے یہ بھی کمال تعقل ہے یہ بھی کمال ادراک ہے یہ بھی علم کی دلیل ہے کل عرض کروں گا یہ بھی عین عقل ہے بیٹے کے قریب آئے بیٹے کے سر کو اٹھایا دانوں پر رکھا آستین سے گرد پہنچی اور اس کے بعد کہا وقال ثلاث مرات تین مرتبہ کہا علی اکبر علی اکبر علی اکبر علی اکبر نے آنکھیں کھولی دونوں ہاتھ باپ کی گردن میں ڈال دیے اور پہلا جملہ کہا بابا پریشان نہ ہونا میرے دادا نے پانی پلا دیا بابا پریشان نہ ہونا میرے دادا آئے انہوں نے پانی پلا دیا ابھی یہ گفتگو ہو رہی تھی کہ ادھر سے پھپھی کی آواز آئی علی اکبر زینب آ رہی ہے زینب آ رہی ہے پالنے والی آ رہی ہے علی اکبر ہو گئے بے چین بابا خوبی امار جن کے پردے کا یہ خیال جن کے پردے کا یہ اہتمام میرے لاش سے خوبی آئی بابا جاؤ بابا مجھے چھوڑو بابا مجھے اکیلا مرنے دو پہلے خوبی بننے جا کے خیمے میں پہنچاؤ یہ مقام تھا جہاں میر انیس نے کہا صدائے نالے زینب جو شہنے پہچانی خلق سے زرد ہوا رنگ روئے نورانی پکارے لاش کا شانہ ہلا کے آئے جانی اب آنکھیں کھول کے دیکھو تو گھر کی ویرانی تمہاری ماں بڑے خیمہ پہ داڑھے مارتی ہے اٹھو اٹھو علی اکبر کتنی پکارتی کامل ایمان کر ملت اسلامیہ کو متحد